نولہ بگواسی سانگھڑ کے علاقے چک نمبر 3 کے گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول میں اسپورٹس گالا کا اہتمام کیا گیا، جس میں چک نمبر 3, 4, 10 اور چک نمبر 11 سمیت مختلف اسکولوں کے طلباء نے حصہ لیا۔ اسپورٹس گالا میں شریک اساتذہ نے کہا کہ بچوں کو تعلیم کے ساتھ جسمانی نشو نما کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ آج کا فنکشن بہت اچھا تھا، بہت اچھے مقابلے رہے بچوں کے، بہت نظم و ضبط سے بچے کھیلتے، انہوں نے حصہ لیا، اور ایسے مقابلے ہوتے رہنے چاہیے جو بچوں کو اگلی زندگی میں بھی معمول ثابت ہو، اور اس طرح کے پروگرامز جو ہیں وہ ہوتے رہنے چاہیے تاکہ بچوں میں بھی آگے بڑھنے کا جو ہے وہ موقع ملے ان کو بھی، اور ہمیں بھی جو ہے اپریسیشن ملنے چاہیے سب کو بھی۔ ایسا 3 چک کی سب ٹیچرز نے بہت محنت کی ہے اور بہت اچھا لگا۔ یہاں پر 3 چک ہائی اسکول، 10 چک، 11 چک اور مختلف اسکولوں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا، اور ماشاءاللہ کافی بچوں نے جو ہے پرائز حاصل کیا، 10 چک نے، 3 چک نے، 11 چک نے، 4 چک نے، اور بچوں کی پرفارمنس قابل دید تھی۔ اور اس میں ساری کاوشیں میں میم ندرت کو کہوں گی کہ انہوں نے بڑا اچھا یہ پروگرام جو ہے وہ سیلیبریٹ کیا، اور ایسی ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے۔ اسپورٹس گالا میں دوڑ، لانگ جمپ، رسا کشی، 1 لیگ ریس، 3 لیگ ریس سمیت مختلف کھیلوں کے مقابلے ہوئے، جس میں طلباء نے بھرپور شرکت کی اور اپنے اپنے اسکولوں کے لیے انعامات جیتے۔ اس موقع پر طلباء نے کہا کہ آج بہت اچھا لگا، ہم نے اپنے اسکولوں کے لیے انعامات جیتے ہیں۔ تعلق گورنمنٹ کا لوئس کینڈس کو چکر میں 11 سے ہے، میں چھٹی جماعت میں پڑھتی ہوں، میں نے آج 3 لیگس میں حصہ لیا تھا، میں اس میں ریس میں حصہ لیا تھا، اس میں ہم 3 سیکنڈ آئے ہیں۔ میں پڑھتی ہوں، میرا تعلق گورنمنٹ گرل لوئر سیکنڈری کیمپ سیکنڈ نمبر 4 سے تعلق ہے، میں نے 1 بسکٹ ریس میں حصہ لیا، یہاں بہت مزہ آیا۔ گرلز ہائی اسکول چک نمبر 3 میں منعقد اسپورٹس گالا میں رسا کشی میں چک نمبر 10 نے پہلی جبکہ چک نمبر 11 نے دوسری پوزیشن حاصل کی، جبکہ دوڑ، 3 لیگ ریس، 1 لیگ ریس، لانگ جمپ اور دیگر مقابلوں میں کامیاب ہونے والے طلباء کو ہیڈ مسٹریس ندرت اور دیگر اساتذہ نے انعامات دیے۔ وش نیوز سانگھڑ۔